یہ کہانی ہے ایک جذبے کی، یہ کہانی ہے ایک سوچ کی، یہ کہانی ہے ایک لڑکے کی جو تندرستی، مفلسی اور سخت حالات سے انہی گلیوں سے گزرتے گزرتے ایک مقام تک جا پہنچا اور پھر لوگوں کے لیے ایک امید کی کرن بن گیا۔ یہ کہانی ہے ان لوگوں کی جنہوں نے انسانیت کی بہتری کے لیے قدم اٹھایا، یہ کہانی ہے محسن جمیل کی اور یہ کہانی ہے آصف نذیر کی، جنہوں نے کیش فنکس اور بکس کوائن کے وسیلے سے انسانیت کی خدمت کا بیڑا اٹھایا۔ ہم انہیں کہتے ہیں خدا کے بندے۔ آج مہینے کی آخری تاریخ ہے، اس ماہ کی غربت سے بھری آنکھیں پریشان ہیں، گھر کا سودا سلف اب ختم ہو چکا ہے، یہ نظریں آنے والے دن کی منتظر ہیں کہ کب ان ماؤں کے بیٹے ان کی مدد کو آتے ہیں۔ وہ مدد کی گھڑی آ چکی ہے، آج مہینے کی پہلی تاریخ ہے، یہ بے بس چہرے خوشی سے دمک رہے ہیں، ہر آنکھ میں رونق ہے۔ اب کوئی گھر نہ خالی رہے گا نہ بھوکا پیٹ، ماں کی دعاؤں کا سایہ ہوگا۔ رحمت برسے گی ہر گھر پر، ہر بچے کی زبان پر نام ہوگا اور ہر بچہ بننا چاہے گا محسن جمیل، اسم نذیر۔ ہم انہیں کہتے ہیں خدا کے بندے۔